سارے مسلمانوں کو رمضان کے اندر ایک خاص وقت ہوتا ہے عبادت کا، اور وہ ایک ایسا ٹائم ہوتا ہے جس میں ہماری ذہن بنا ہوا ہوتا ہے تراویاں بھی پڑھنی ہیں، مسجد میں بھی جانا ہے۔ تو اب میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ میں علماء کو، پاکستان کے مختلف فقہ کے علماء کو میں بلاؤں گا، ان کے ساتھ ہم مشاورت کریں گے کہ ہم نے کیسے کرنا ہے کہ ہماری عبادت بھی ہو، اور ساتھ ساتھ یہ جو کرونا کا یہ جو ایک دنیا پہ عذاب آیا ہوا ہے، اس سے بھی ہم اپنے لوگوں کو کیسے بچائیں۔ تو اس کے اوپر ہم باقاعدہ اگلے دنوں میں مشاورت کریں گے، اور انشاءاللہ رمضان سے پہلے آپ سب کو بتائیں گے کہ کیسے ہم یہ دو بیلنس کر سکتے ہیں۔ ہر جگہ ہمیں اپنی حکمت استعمال کرنی ہے، اللہ نے عقل دی ہے، حکمت دی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی ان کی حدیثیں ہیں کہ کیسے ان ایسے موقعوں پہ ہم نے کیا کرنا ہے، لیکن ہم علماء کو بٹھا کے تو اس کے اوپر ایک نیشنل رسپانس نکالیں گے، تاکہ ساری جگہ جب رمضان آئے تو ہم یہ بیلنس کر سکیں، اپنی حکمت استعمال کر سکیں، اپنی عبادت بھی کر سکیں، اور پھر یہ اپنے لوگوں کو کرونا سے بھی بچائیں۔